تو امیر حرم میں فقیر عجم، تو امیر حرم میں فقیر عجم، تیرے گن اور یہ لب، تیرے گن اور یہ لب، تیرے گن ہاں تیرے گن اور یہ لب، میں طلب کی طلب، تیرے گن اور یہ لب، میں طلب کی طلب، تو عطا ہی عطا، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، الہام ہے جامع تیرا، الہام ہے جامع تیرا، قرآن امامہ ہے تیرا، قرآن امامہ ہے تیرا، منبر تیرا، عرش بری، منبر تیرا، بھٹکی ہوئی پیاس ہوں، تو سمندر میں بھٹکی ہوئی پیاس ہوں، میرا گھر خاک پر اور تیری راہ گزر، میرا گھر خاک پر اور تیری راہ گزر، اے سدرۃ المنتہی، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، جا تو کجا من کجا، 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 خیر البشر رتبہ تیرا، خیر البشر رتبہ تیرا، خیر البشر رتبہ تیرا، آواز حق خطبہ تیرا، آواز حق خطبہ تیرا، آفاق تیرے سامنے یا رحمت للعالمین، تو کجا من کجا، کجا من کجا، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، ددما گاؤں جو حالات کے سامنے آئے، تیرا تصور مجھے آئے، تیرا تصور مجھے تھام لے، آئے مخچند بدر شاشانی، مت چمکے لاٹ نورانی، کالی زلفت اک مستانی، مقبور اقیمن مدبر، دو ابرو کو سوزان دسن، جتی زوک مزاتے تیر چھٹن، دب سر دخان کے لالے، چٹ دن موتی دیا ہنگلن، چٹ دن موتی دیا ہنگلن، چٹ دن موتی ملک ملک، کتنے سنا
گستاخ اکھی کتے جا اڑیا ڈگمگا جو حالات کے سامنے آئے تیرا تصور مجھے تھامنے میری خوش قسمتی میں تیرا امتی میں تیرا امتی میری خوش قسمتی میں تیرا امتی تو جزا مرزا تو کجا من کجا تو کجا من کجا سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم صاحب تاج و شاگرد راج و صاحب تاج و شاگرد راج و شاہ سوار براق و امین حرم دافع ہر بلا دافع ہر وبا دافع ہر بلا دافع ہر وبا میرے آقا صفِ انبیاء کے امام میرے آقا صفِ انبیاء کے امام نام پر جن کے لازم درود و سلام لازم درود و سلام لازم درود و سلام لازم درود و سلام سب سے سچا ہمارا نبی سچا ہمارا نبی سچا ہمارا نبی کجا من کجا مصطفیٰ مصطفیٰ خاتم المرسلین یا رحمت للعالمین تو کجا من کجا تو کجا من کجا تیرا سامنا جگتے ہو یا اے تیرے ورگا کسے اکھ ڈٹا ہے تیرا سامنا جگتے ہو یا تینوں اپنے جیا سمجھن والے بے علم نے کر دے تد اڑیاں تو کجا من کجا چار ہو جائے تمہارے حکم کا باندھا ہوا سورج پھرے الٹا جو تم چاہو کہ شب دن ہو ابھی سرکار ہو جائے تو کجا من کجا تو
جمل کو جا